औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक है वो ज़ात, सब तरीफ़ें उस पाक ज़ात के लिए हैं जो तमाम मखलूक़ात की मुशाबत से बालातर है और तौसीफ़ करने वालों की तमाम तारीफ़ी कलमात से बुलंदतर है। हर एक चीज़ उसके कब्ज़े कुदरत में है, जो चाहे करे और जो ना चाहे ना करे। उसको किसी काम के करने में कोई रुकावट नहीं और किसी काम के ना करने में कोई मजबूरी नहीं। तो उसकी इबादत ना ही जन्नत के लालच से और ना ही दोज़ख के डर से हो। उसकी इबादत का करीना तो इस अदा से हो कि वो लायक इबादत है। तो प्रोग्राम सूफ़ी गाइडेंस में मैं आप तमाम नाज़रीन को वेलकम कहता हूँ। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ़ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और मेरे साथ किबला शाह साहब तशरीफ़ फरमा है। ये प्रोग्राम DMTV की तरफ से एडवर्टाइजमेंट और इंटरटेनमेंट का प्रोग्राम है। अगर किसी को कोई हेल्थ इशू है तो अपने डॉक्टर GB से रब्ते में रहे। अगर किसी के साथ कोई कानूनी मसला है तो अपने सोलिसिटर से रब्ते में रहे। इस प्रोग्राम में मुख्तलिफ़ कुरानी इल्म और हरूफ अबजद की रोशनी में आपकी रहनुमाई की जाती है, आपकी आगाही की जाती है। लाइव कॉलों का सिलसिला 5-10 मिनट के बाद खोल दिया जाएगा। जो भी आके किबला शाह साहब से अपनी प्रॉब्लम बयान करना चाहता है, बात करना चाहता है किसी भी मसले के हवाले से, वो कर सकता है। तो जो हज़रात लाइव बात करना ना चाह रहे हों, कुछ ऐसे इश्यूज़ होते हैं कि लाइव डिस्कस उन पर नहीं की जाती, या कुछ ऐसे मसले होते हैं कि वो डिटेल में बात करना चाह रहे होते हैं, या कुछ ऐसी प्रॉब्लम ऐसी भी होती हैं कि वो प्राइवेटली उस पर बात करना चाहते हैं नाज़रीन, तो उन सब हज़रात की सहूलत के लिए आपकी TV स्क्रीन पर 2 इकट्ठे नंबर आ रहे हैं। प्री बुकिंग के नाम से किबला शाह साहब के नंबर हैं, आप उन नंबर्स को नोट कर सकते हैं। तो आफ्टर प्रोग्राम ये कल 2 बजे के बाद उन नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। तो इंशाअल्लाह बफ़ज़ल ताला आपकी मुकम्मल तरीके से रहनुमाई की जाएगी, को सही तरीके से बताया जाएगा। तो नाज़रीन, वो घड़ियाँ आन पहुँची जिनकी वजह से हम आपको काफ़ी वीकों से इंतज़ार करवा रहे थे और आपका तजस्सुस बढ़ बढ़ के यकीनन काफ़ी हद तक बढ़ चुका होगा कि जिस चीज़ को सीगा राज में रख रहे हैं कि इंशाअल्लाह सैटरडे के बाद बताया जाएगा, तो वो घड़ियाँ भी आन पहुँची। तो सबसे पहले जो ख़त्म था यस्टरडे के हवाले से किबला शाह साहब की बरसी के मौके पे जितने भी मेहमान गिरामी दूर से और नज़दीक से तशरीफ़ लाए, हमारे लिए बहुत ही मोअज़्ज़ज़ और मुकर्रम मेहमान थे। सब का हम तहे दिल से, पूरी स्पिरिचुअल सोसाइटी की तरफ से मैं उनका तहे दिल से ममनून हूँ, मशकूर हूँ कि वो तशरीफ़ लाए, अपनी कीमती वक़्त निकाल के हमें इज़्ज़त बख्शी। तो नाज़रीन, शुक्रिया के बाद प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं किबला शाह साहब की खिदमत में चलूँगा और सलाम अर्ज़ करूँगा और उसके बाद प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे ज़रूर। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कोई मेहमान जितने भी तशरीफ़ लाए, अगर कुछ उनके हवाले से आप कहना चाहते हो? बाकी के जितने लोग आए थे कल, बहुत दूर दूर से भी लोग आए, कैंट तक लोग आए थे, तो उन सबका शुक्रिया अदा। और बाकी दुआएं सबके लिए की गई हैं, जो मौजूद थे, जो नहीं मौजूद थे, जो जल्दी जाना पड़ गया था, सबके लिए, तो सबके लिए दुआएं की गई थी। बस इतना ही बोलूँगा। ज़रूर। तो नाज़रीन, आपने सुना कि किबला शाह साहब ने फरमाया और मैं भी मौजूद था कि जितने भी अहबाब तशरीफ़ लाए थे, जो जल्दी चले गए किसी मजबूरी की वजह से, जो एंड तक रहे, या जो हज़रात तशरीफ़ नहीं ला सके किसी भी वजूहात की बिना पे, और जो जिन्होंने तशरीफ़ नहीं लाना था, उन अहबाब के लिए भी सिर्फ़ उनके लिए उनका दुआ के लिए रिक्वेस्ट थी, तो उनके लिए दवा का भी बंदोबस्त किया गया, उनके लिए भी दुआ की गई। और यकीनन खालिक़ अकबर वहदहु ला शरीक ज़ात दुआओं को पसंद करता है। और मेरे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि दुआ से ज़्यादा अज़ीज़ पाक परवरदिगार को कोई भी चीज़ नहीं। तो सब के लिए दुआएं कीगी, पाक परवरदिगार कबूल व मंजूर फरमाए। और इसके बाद जिस बात का मैं ज़िक्र करने लगा हूँ, इसका एक हिस्सा मैं आपकी नज़र करूँगा और एक हिस्सा नेक्स्ट प्रोग्राम में करूँगा ज़रूर, कि कुछ ऐसी लफ्ज़ ज़ियारात अभी मैंने इस्तेमाल करने लगा हूँ जिनका इस्तेमाल इस लफ्ज़ का मैंने आज के प्रोग्राम से पहले बिल्कुल नहीं किया था। आपको किसी हद तक शायद आइडिया हो गया होगा, बट क्या ज़ियारात थी, कैसी थी, किस नौइयत की थी, किस तरह की थी, ये उस वक्त तक आपको नहीं पता चलेगा जब तक मैं अपने मुँह से बयान नहीं करूँगा। तो ज़रूर बयान करूँगा, बट इस प्रोग्राम में नहीं करूँगा। जो नेक्स्ट प्रोग्राम इंशाल्लाह कल हमारा मंडे को होगा उसमें करूँगा, क्योंकि इसमें टाइम, हमारे पास टाइम की किल्लत है, सिर्फ 1 घंटे का प्रोग्राम है।
तो मंडे इंशाल्लाह 1.5 घंटे का प्रोग्राम होगा। पहला हाफ एन आवर हम इसी बात को लेकर आगे चलेंगे और आपको सारी जो वकूअ पज़ीर महफिल हुई और उसमें जिस चीज़ का बताया गया और जिस चीज़ का इंकशाफ हुआ, राज फाश किए गए जो ज़हरात के हवाले से थी, वो सारी डिटेल बताई जाएगी ज़रूर इंशाल्लाह। और जैसे कि वादे के मुताबिक वीडियो भी जल्द से जल्द कोशिश करेंगे कि यूट्यूब सूफ़ी गाइडेंस चैनल पे चढ़ जाए और जो नाज़रीन नहीं तशरीफ़ ला सके वो देख सकें। और इसके बाद जो हमारा टॉपिक चल रहा था क़िबला शाह साहब के हवाले से, आज वही थोड़ा सा टॉपिक लेकर आगे चलेंगे और ज़हरात के हवाले से इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट प्रोग्राम में आगाह कर दिया जाएगा मुकम्मल तरीके से। तो अभी चलते हैं जो कि क़िबला शाह साहब की मैंने वज़ाइफ के हवाले से जो परहेज़ थे, उनके जो तरीक़ाकार थे, उसमें से चंद चीज़ें मैंने पूछी क़िबला शाह साहब से, जो लास्ट प्रोग्राम में पूछी, उससे पहले भी पूछी, तो वो आपकी खिदमत में जवाब अर्ज़ किए। तो आगे इसी टॉपिक को लेकर चलेंगे और जितने भी आगे चंद अल्फाज, जितनी भी लाइनें हैं या जितना भी शाह साहब ने लिखा है वज़ाइफ के परहेज़ के हवाले से, वो पूछूंगा। तो फिर उसके बाद जैसे जैसे आपकी कॉलों का सिलसिला खुलेगा तो जो प्रोग्राम जिस तरह चलेगा उस नवीयत से आगे लेकर चलेंगे। शाह साहब जी, सबसे जो लास्ट प्रोग्राम में हमारा जो मौजू के हवाले से सिलसिला मुनक़ता हुआ, वो यहाँ था कि तादाद मुमकिन हो वो पढ़े, कम से कम जो तादाद मुमकिन हो वो पढ़े। उसके बाद जो शाह साहब लिखते हैं, कहते हैं कि पढ़ने वाली जगह का साफ़ होना लाजमी है। इसी पैराग्राफ को हैज़ ए सवाल में पेश करूँगा आपकी नज़र कि जहाँ पढ़ रहा हो इंसान, उस जगह का साफ़ होना क्यों ज़रूरी है? इसका शर्त है ये बात, बिल्कुल ये शर्त है। सही। नमाज कहाँ पढ़ी जाती है? मस्जिद में या फिर पाक जगह। जगह मस्जिद तो बहुत अहाता है ना, मस्जिद तो एक अहाता है, बिल्कुल, मगर जहाँ खड़े होकर पढ़ रहा होता है बेशक वो कहाँ है? वो बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए, पाक होनी चाहिए ना। और शर्त है उसकी, देखें इबादत की शर्त है। जब भी जो है वैसी तरीके में चलते फिरते हुए पढ़ने को मना किया जाता है। हम जो है इस चीज़ को जो है पढ़ने को, क्योंकि चीज़ ये है कि बंदा कहीं चल रहा होता है, नापाकी भी हो सकती है ज़मीन के अंदर। अब लोग कहते हैं कि ठीक है ज़बान से पढ़ रहा है, वो ठीक है, वो उनके सिलसिले में होगा, लेकिन हमारे जो है हम बहुत इस चीज़ में भी वेरी स्ट्रिक्ट, तो उसी लिए जो है हम पढ़वाते नहीं हैं चलते फिरते हुए। और इसी वजह से जगह पाक हो, जगह बिल्कुल साफ हो, जगह बिल्कुल साफ हो, पाक हो। एहतराम में मस्ट है, एहतराम में लाजमी चीज़ है। आप कुरान पढ़ना है, सुभान अल्लाह, तो वो उसका एहतराम तो जितना किया जाए उतना कम है ना, बिल्कुल। तो ये चीज़। तो आगे फरमाते हैं कि वजीफे की जगह जूते ना लाए जाए हरगिज़। जूतों में नापाकी आने का डर होता है ना, बिल्कुल। अगर आप बाहर चल रहे हैं फुटपाथ पे, पता चला कोई चीज़ नीचे से चिपक गई, गंदगी, आप ले आए कमरे के अंदर, वो कमरे में कारपेट पे या कालीन पे जहाँ भी था फैल लिया, फिर वापस ले गए, तो वो जो है नापाकी के बायस। अच्छा, नापाक जगह में याद रखें तबा ताबईन मौकिलात फरिश्ता नहीं आते, सही, पसंद भी नहीं करते, जिन्नात तो फिर भी आ जाते हैं, क्योंकि जिन्नात पे भी क्या कहते हैं असफल के हैं और उल्वी के हैं, दोनों हैं, मगर वो तो फिर भी आ जाएंगे, मगर क्योंकि वो मखलूक है उसको फ़र्क नहीं पड़ता। आप गंदगी में चले जाओगे, मैं भी चला जाऊँगा गंदगी में। फरिश्ते तबा ताबईन मौकिलात इस तरह की चीज़ें जो है ना वो नहीं आती जब तक गंदगी हो। सफाई, पाक साफ़ी जो है बहुत ज़रूरी है। और जब भी जूतों, देखिए मक्खी भी अगर आ जाए ना उसको भी हटाते हैं लोग, इस हद तक सख्ती है कि मक्खी पता नहीं कहाँ बैठ के आ रही है ना, बिल्कुल, क्योंकि निजासत आती है ना मक्खी के साथ, तो इसी वजह से ये चीज़ें ये ध्यान रखा जाता है बस। बिल्कुल सही कहा कि हो सकता है गंदगी बैठी हो थोड़ी देर पहले और फिर वो एकदम सीधी आ जाए आपके कमरे में बैठ जाए, तो इस वजह से निजासत की वजह से, निजासत गंदगी है ना। देखिए मैंने पहले भी प्रोग्राम में बारहा कहा है, आप एक पानी की बोतल में या एक पानी की बाल्टी में एक कतरा पेशाब का डाल दो, क्या होगा? वो गंदा, पूरी बाल्टी बेकार हो गई है। पूरे पेशाब की बाल्टी है, उसके अंदर एक कतरा पाक पानी डाल दो समंदर का, फिर भी गंदा रहेगा ना। बस ये गंदगी मल्टीप्लाई होती है, ठीक है, उसका काम है गंदगी से गंदगी। अब इसी की मैं एक मिसाल दूँ, बात हो रही है तो थोड़ा सा आगे, वैसे जनरल नॉलेज के लिए भी बता देता हूँ। एक आदमी जुआ खेलता है ख़ानदान में, पूरा घर क्यों अफेक्टेड होता है? उसकी कमाई भी आ रही होती है और रिलेटेड भी घर से, देखें जाने से तो नुकसान ही हो रहा है, वो तो एक अलग चीज़ है, मगर जो सही मानों में जो खराबी पैदा हो रही है उसकी कमाई आने से हो रही है, क्योंकि वो अगर 1 रुपया भी ला रहा है घर में कमा हुआ, उससे उसने जाके अनाज रिस्क, वो तो हराम हो गई। दूध खरीद लिया, हराम से हराम ही पैदा होता है, गंदगी से गंदगी ही निकलती है। कभी ये नहीं होता कि गंदगी से कोई साफ चीज़ निकल आए, जब तक मौजा या करामत ना हो। बिल्कुल। और इससे
بندہ اگر اس چیز کا صحیح طریقے سے پرہیز نہیں رکھ پاتا، اس کا پالن نہیں کر پاتا، اس کو صفائی صحیح طریقے سے نہیں کر پاتا، تو اس کا رزلٹ وظیفے میں کس حد تک نیگیٹو ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلا کام کچھ ہو ہی نہیں رہا، اس کی وظیفہ بالکل وہ اخبار ہوگی، اخبار ہو گیا، نیوز پیپر ہو گیا، عبادت کے زاویے میں چلا گیا، جیسے قرآن پڑھا جا رہا ہے، بس محسوس نہیں ہوگا، کوئی مطلب اس کا کوئی افیکٹ نہیں ہوگا، افیکٹ نہیں ہوگا۔ چیز یہ ہے کہ دیکھیں، چیز یہ ہے کہ یہ چیز جو ہے نا یہ بات کرتی ہے کہ جیسے آپ بات کرتے ہو، وظیفہ ایسے بولتا ہے، بشرط یہ ہے کہ زبان سمجھنے والا ہو۔ بے شک اگر آپ پکار رہے ہو فار ایگزامپل یا وہاب یا وہاب یا وہاب، 2 بجے رات کو آپ جو ہے کیا کہتے ہیں 14,000 پڑھ رہے ہو، صحیح بات، ٹھیک ہے نا، یا تو آپ کے پکار میں فرق ہے، یا یہ کہ آپ کی جو اس کی جو قواعد و ضوابط میں فرق ہے، بالکل، جس کی وجہ سے پکار سنی نہیں جا رہی۔ اچھا، پکار سنی ہو جاتی ہے کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے وظیفہ صحیح چل رہا ہے، بالکل، کمرے میں محسوس ہوتی ہیں چیزیں۔ اب لوگ جو ہے کہتے ہیں کچھ اور دن نا، یہ وظیفے کی چیزیں ہیں، یہ بات ہو رہی ہے ساری روحانی وظیفے کی، یا عام فہم وظائف کی نہیں ہو رہی کہ رضا کو کی اور 308 دفعہ یہ کھلا پڑھا، روحانی، بے شک ہم روحانی وظائف، یہ روحانی وظائف کی بات ہو رہی ہے جو عاملین کرتے ہیں، صاحب علم والی بات ہو رہی ہے، یہ جن کو ان چیزوں پہ کشف حاصل ہے ان کے لیے بات ہو رہی ہے، یعنی بیسیکلی یہ ہماری بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، میرے والد کی بات ہو رہی ہے، میری بات ہو رہی ہے، اس طرح کی چیزوں کی، تو یہ چیز ہے۔ اچھا، آج جو ہے میں ایک اور بات بتا دوں، آج ایک ٹیلی فون کال آیا تھا، وہ ایک صاحب ہے پاکستان میں ہے، وہ جعفر جامع کے بارے میں جانتے ہیں، کسی کا فون آیا تھا میرے پاس، تو انہوں نے بتایا کہ فلانا آدمی ہے، تو پھر وہ انہوں نے ان کو نمبر دیں گے، میں نے ان کو کہا کہ مجھے نمبر دے دیں، کہہ رہے ہیں کہ میں ان سے پوچھ کے دوں گا، اور آپ کو میں پوچھ رہا ہوں، میں نے کہا میرا دے دو ورنہ ان سے پوچھ کے میں کر لوں گا، لیکن ہیں لوگ، ٹھیک ہے، ضرور انشاءاللہ، علم علم ہے، بے شک علم، یہ 1 سال، یہ 6-8 مہینے ہو گئے کرتے ہوئے ہر پروگرام میں کہ کوئی ہے جو اس یہ راز جو ہے اس کا دروازہ کھولے، کوئی بات تھوڑی سی ہلی گئی ہے، ویسے تو بہت کچھ ہلا ہے کل، لیکن یہ جو ہے یہ ایک اور چیز، نیا دروازہ آج کھلا ہے، اللہ کل کا دن بڑا امپورٹنٹ تھا، اور وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کی جو شارٹ ویڈیو کلپ ہے نا، بالکل، جس کو پرومو کہتے ہیں، وہ یوٹیوب پہ چڑھ گئی ہے، صوفی گائیڈنس چینل ہے، اگر کسی نے دیکھنا ہے تو وہ دیکھ لے، پھر بعد میں پروگرام تو پورا چلے گا، باقی آپ سمجھاؤ گے پھر کل پرسوں کیا چیز ہے۔ ناظرین، آپ نے سن لیا ہوگا شاہ صاحب کے الفاظ یہ تھے، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ یوٹیوب کے اوپر صوفی گائیڈنس چینل پہ جا کے آپ کل کے پروگرام کا پرومو دیکھ سکتے ہیں، کہ جس پروگرام کا میں ذکر کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس کے بارے میں کل ہمارا منڈے پروگرام ہوگا، تو ٹائم ہمارے پاس کافی ہوگا، تو اس میں ہم ڈیٹیل میں بتائیں گے ضرور، بٹ اس پروگرام کا آپ پرومو جا کے یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں، صوفی گائیڈنس چینل ٹیپ کر کے، تو انشاءاللہ باقی ویڈیو چڑھیں گی، ضرور چڑھیں گی، اور اس کو صحیح ترتیب سے چڑھایا جائے گا، اور آپ کو آگاہ بھی کیا جائے گا، پروگرام کو فالو اپ آپ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ بتا دیا جائے گا۔ شاہ صاحب، اگلی بات شاہ صاحب نے یہ ایک بڑی ہی شاہ صاحب ایک اہمیت کی عامل ہے روحانی وظائف میں، اور روحانی وظائف کی دنیا میں، اور جتنے بھی صاحب علم یا صاحب علم کی تلاش میں ہیں یا اس جستجو کے راستے میں ہیں، ان کے لیے بھی شاہ صاحب نے رات کو دعوت کے دوران اندھیرا ہو، اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ لائٹ جو ہے نا، جو ہماری لائٹ ہے یہ کاٹتی ہے، صحیح، کیونکہ یہ لائٹ کی فارمیشن، میں نے پہلے بھی آپ کو جب آتشی کی بات ہو رہی تھی پروگرام میں، جب آبی اور آتشی کی بات کر رہے تھے، ٹاپک جو ٹی وی کی اسکرین کو آپ لائٹ میں انکلوڈ کر سکتے ہیں، ہاں، روشنی ہے نا، صحیح ہے، روشنی ہے، کیونکہ ریفلیکٹیو چیز ہے نا، ایک آتی ہے اور جاتی ہے، صحیح، تو وہ آتشی کی یعنی کہ پے در پے چلتی ہے، پیرل چلتی ہے، آتش کے فائرنگ، وہ کاٹتی ہے ان چیزوں کو، صحیح، اس میں ایک تو نظر نہیں آتا، محسوس بھی نہیں ہوتا، صحیح، کیونکہ 2 ہی چیزیں ہوتی ہیں، یا تو نظر آئے، محسوس ہو، یا سنائی دے، کوئی اس طرح کی چیز ہو، لیکن وظیفے میں جو ہے 2 کیفیات بہت اہم ہوتی ہیں، وہ نظر آنا اور محسوس ہونا، بس 2 چیزیں ہیں۔ اچھا، اس کے اندر وہ دونوں کیفیات ہو جاتی ہیں کٹ، کیوں؟ کیونکہ وجہ یہ ہے کہ کیا کہتے ہیں اس کو، آپ پہلے ہی جو ہے آگ میں بیٹھے ہوئے ہو، یعنی کہ روشنی میں، آتشی ایٹماسفیئر میں، اس کا طریقہ ہے ایک، اب یہ جو ہے لوگ سوچیں گے کہ جو صاحب علم ہے وہ دیکھیں گے، وہ سمجھ جائیں گے میں کیا کہہ رہا ہوں، اس کے لیے موم بتی جلا دیتے ہیں ایک، ٹھیک، کچھ وظائف ایسے ہوتے ہیں جس کے اندر آپ کو بیٹھنے نہیں دیتے، اتنا ڈر خوف پیدا کر دیتے ہیں کہ آدمی سے سمجھ میں نہیں آتا کیا کرے، وظیفہ ٹوٹنے والی سچویشن ہوتی ہے، یعنی کہ ہمارے دادا والی سچویشن ہوتی ہے کہ مسجد جو ہے لرز جاتی ہے، ٹھیک ہے، بس واقعی اس میں ڈر والی چیز ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں پھر موم بتی جلا لیتے ہیں اس کے لیے، موم بتی میں کٹ نہیں ہوتا، باقی ہر چیز میں کٹ ہو جاتا ہے، ٹھیک،
یہ سب وجہ کیا نیچرل چیز؟ بس ایک نیچرل چیز ہے، قدرت کی بنی ہوئی چیز ہے نا، موم بھی زمین بھی کاٹن کی بتی ہے، موم بھی زمین سے، تو اس طرح کی چیز سے وہ لائٹ ڈیولپ کرنا مجھ سے نظر نہیں آتا، یعنی کہ نظر آتا ہے، روشنی بھی ہوتی ہے اور نظر بھی آتا ہے. اور موم بتی کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ لرزش محسوس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. جو لرزش ہے نا، کیونکہ وہ کیا کہتے ہیں، آگ جو ہے وہ ہوائی کے ساتھ چلتی ہے نا، آکسیجن کے ساتھ، تو لرزش آدمی کو محسوس ہوتی ہے پھر اس میں. ٹھیک. یہ ایک بڑی سب باریکی والی بات، یہ باریکی والی بات ہے، یہ عام آدمی عام فہم کے لیے نہیں ہے، یہ روحانیت والی بات. بالکل، ہاں یہ روحانیت والی بات. بالکل. تو ناظرین، عشاء صاحب کی بڑی ہی آپ نے پر لطیف باتیں سنی. وظائف کے حوالے سے چند اہم شاہ صاحب کے میں سمجھوں گا کہ جو نئے حضرات ہیں اس سلسلے کو دیکھ رہے ہیں، جو شاہ صاحب کے پروگرام فالو اپ کر رہے ہیں، تو یقیناً ان کو آج کے پروگرام میں بھی 2-3 ایسی چیزیں ملی ہوں گی جو کہ اکثر شاہ صاحب کہتے ہیں کہ سینہ بسینہ چلی آ رہی ہیں اور رازوں میں سے بھی راز ہیں. تو یہ واقعی ہی ایسی چیزیں ہیں جو سمجھ میں نہیں آئیں گی. تو انشاءاللہ یہ ہمارا ہی صوفی پروگرام صوفی گائیڈنس کا ہی تگمہ رہا ہے کہ ایسی چیزیں جو سینہ بسینہ چلی آ رہی ہیں وہ بھی دنیا کی نظر کے سامنے آئیں اور لوگ اس بات کا پھر ڈفرنس کریں کہ علم ہے اور بے شک ہے اور علم کو جان سکیں. ضرور. تو بھی لائیو کالوں کا سلسلہ کھول دیا گیا ہے. جو بھی لائیو کالر آنا چاہتا ہے کہ میرے شاہ صاحب سے اپنی پرابلم بیان کرنا چاہتا ہے کسی بھی حوالے سے، تو وہ آ کے کر سکتے ہیں کوئی بھی. تو جن حضرات کو لائیو بات نہیں کرنا ہے یا کچھ ایسے ایشوز ہوتے ہیں کہ لائیو آپ بات نہیں کر سکتے، کچھ ایسی پرابلم ہوتی ہے کہ جو لائیو ڈسکس نہیں کی جا سکتی، یا کچھ حضرات ویسے بھی پرائیویٹلی بات کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں میرے شاہ صاحب سے، تو ان سب حضرات کی سہولت کے لیے آپ کی ٹی وی اسکرین پہ 2 اکٹھے نمبر دیے گئے ہیں. ان نمبر کو آپ نوٹ کر سکتے ہیں. تو وہ آپ کو قبلہ شاہ صاحب کو آپ جو ہے یا تو پروگرام کے بعد فوراً یا کل 2 بجے کے بعد جو ہے ان نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ بفضل تعالیٰ آپ کی بھرپور طریقے سے رہنمائی کی جائے گی. تو میں ایک ساتھ یہ ریکویسٹ بھی کرتا چلوں کہ جب آپ کال کر رہے ہوں لائیو تو ٹی وی کا والیوم پلیز بند رکھیں تاکہ آپ کی بات جب لائیو کال کریں تو ہمارے ساتھ صحیح طریقے سے ہو سکے. اور اپنے پاس پین اور پیپر ضرور رکھیں تاکہ جو بھی شاہ صاحب بتائیں وہ آپ صحیح طریقے سے لکھ پائیں. اگر ریکارڈر پہ لگایا ہے وہ پھر ٹھیک ہے، ایک علیحدہ بات ہے. نہیں لگایا تو پھر کاپی اور پین کا ساتھ رکھنا بہت ضروری ہے. تو فرسٹ کالر کی جانب چلیں گے. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام سسٹر. بھائی جان کیسے ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک. باجی کس کے بارے میں پوچھنا چاہیں گے؟ ہاں بھائی جان مجھے صفی صاحب سے بات کرنی ہے. میرا نام شریفہ ہے اور میری ماں کا نام فلی ہے، فلی FULI. تو مجھے صفی صاحب سے پوچھنا ہے کہ پتہ نہیں مجھے رکاوٹوں کی بھی ہے اور صحت بھی اچھی نہیں رہتی اور کافی مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کو شاہ صاحب کی طرف ٹرانسفر کروں گا. اور صحت کے حوالے سے ایک تو ڈاکٹر جی بی سے آپ نے مستقل رابطے میں رہنا ہے. ٹھیک ہے، اوکے. بات کریں شاہ صاحب سے بھی. السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. صفی صاحب کیسے ہو؟ صفی صاحب جی ٹھیک ہے باجی. آپ کے والدہ کا نام بتا دیں گے سب؟ ہاں میرا والدہ کا نام ہے فلی FULI. فلی. سمجھیے. شوہر کا نام؟ میرے شوہر کا نام ایوب. پورا نام محمد ایوب؟ نو ایوب. ایوب. جسٹ ایوب. پورا کچھ اور بھی تو؟ پاسپورٹ میں کیا ہے؟ سوری پاسپورٹ میں کیا نام لکھا ہوا ہے؟ ایوب. سرنیم پٹیل. ہاں ایوب پٹیل بولے نا. تو صفی صاحب کافی میرے کاموں میں پہلے سے ہی کئی سالوں سے یہ چل رہا ہے. بہت رکاوٹیں ہوتی ہیں، بہت پریشانیاں ہوتی ہے. جیسے دشمن بھی بہت تنگ کرتے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہمارے ساتھ ہوتا ہے کوئی. اور فائنینشیل میں بھی پرابلم ہوتی ہے اور کافی مسئلے ہیں. میں آپ کو بیان نہیں کر سکتی، اتنے مسئلے رہتے ہیں. بچے کتنے بجے آپ کے؟ میں فون رکھوں صفی صاحب کوئی سوال پوچھنا ہے مجھے؟ نہیں میں یہ پوچھ رہا ہوں باجی کہ بچے کتنے ہیں آپ کے؟ اور میرے بچے ماشاءاللہ 6 ہیں. 6 ہیں. پہلا لڑکا ہے لڑکی ہے؟ نہیں پہلے 2 بیٹیاں ہیں میری. پہلے 2 بیٹے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. دروازے کا نمبر، گھر کا نمبر؟ 152. کافی ٹائم ہو گیا اس گھر میں یا قریب ہی ہے ابھی؟ ہاں کافی ٹائم ہو گیا. کافی ٹائم ہو گیا.
کوئی ابھی آپ نے ریسنٹلی کوئی سروے وغیرہ کرایا ہے گھر کا یا کوئی بلڈنگ ورک اور سم تھنگ لائک دیٹ؟ ہاں بلڈنگ ورک ابھی چل رہا ہے. اچھا چل رہا ہے ابھی اس وقت کمپٹیشن میں. ٹھیک ہے ہاں ٹھیک ہے. ایک کام کریں, آپ انڈیا سے ہیں نا؟ ہے آپ انڈیا سے ہیں؟ ہاں میں انڈیا سے ہوں. ہاں انڈیا سے. دیکھیں سسٹر میں ایک بات بتاؤں, ابھی جو ہے نا فی الحال کے لیے تو میں پڑھنے کو بھی بتا دیتا ہوں کیونکہ لائیو آن ایئر ہیں تو مزید آئی کانٹ آسک اور سے اینی تھنگ. ٹھیک ہے نا, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ دے ناٹ پرمیسیبل بائی لا ایز ویل. ٹھیک ہے نا, رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں. تو آپ ایک کام کریں, انڈیا میں کہہ کے کسی کو ایک بکرا آپ جو ہے نا پوری فیملی کے اوپر سے صدقہ کروا دیں. اچھا دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, پرانے زمانے میں جب بھی بلڈنگ ورک وغیرہ اس طرح کی چیزیں چھیڑتے تھے نا تو وہ یہ کرتے تھے کہ چھوٹا صدقہ کرا دیا یا بڑا صدقہ, کوئی جاندار کا صدقہ کرا دیتے تھے کہ کوئی یعنی کہ بلا ٹل جائے نا, کوئی مصیبت ٹل جاتی ہے. ٹھیک ہے اچھا. ہاں ہاں ایک تو یہ کرا دیں, اور باقی میں پڑھنے کو بتا رہا ہوں آپ کو. بسم اللہ الرحمن. آپ آر یو ریکارڈنگ اور آر یو رائٹنگ؟ نہیں میں فون پر ہی سن رہی ہوں. اچھا فون پر ہی سن رہے ہیں. ٹھیک ہے تو پھر آپ لکھ لیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے یہ آپ نے پڑھنی ہے 786 دفعہ. 786 دفعہ جی. اور چاروں کل جو ہے نا ہاں یہ پڑھنے 19 دفعہ. کتنی دفعہ؟ 19 ٹائمز 19. 19. اوکے. اور سورہ واقعہ جو ہے نا ہاں یہ آپ نے پڑھنا ہے ایک دفعہ روزانہ عشاء یا مغرب کے بعد. عشاء یا مغرب کے بعد. جی اوکے ٹھیک ہے. یہ تینوں چیزیں کریں اور یہ کم سے کم بھی 41 ڈیز تک کریں. دین اگین ریپیٹڈ ٹل 41 ڈیز. یو اسٹارٹ ریڈنگ, صدقہ بھی دے دیں پاکستان انڈیا میں تو اللہ تعالیٰ بہتری لائے گا کہ آپ کا گھر بھی ہلکا ہو جائے گا کیونکہ ابھی گھر وزن ہے آپ کا. ٹھیک ہے اچھا. ہاں ہاں ٹھیک ہے. اور جی بولیں کا کام یہ سوری چلے گئے کال کٹ ہوگی, کوئی بات نہیں. کوئی بات نہیں. اگر آپ کی بات مکمل آپ نامطمئن ہوئی ہو بات سے تو دوسرے نمبر آپ کی ٹی وی اسکرین پہ آ رہے ہیں, وہ قبلہ شاہ صاحب کا ہی نمبر ہے, آپ نوٹ کر لیں. تو یا تو پروگرام کے فوراً بعد بہتر یہ ہے کہ کل 2 بجے کے بعد وہ نمبر پہ آپ رابطہ کر لیں, کیونکہ شاہ صاحب کہہ رہے تھے کچھ حوالے سے کہ کچھ باتیں جو ہوتی ہیں وہ لائیو ڈسکس نہیں کی جاتی. کوئی مکان کا انہوں نے کیونکہ اسٹیٹ میں کہا کہ مکان میں کام کرو آ رہے تھے تو آپ نے کہا ابھی بھی جاری ہے, تو اس وجہ سے کچھ ایسی باتیں ہیں جو کہ لائیو نہیں کی جا سکتی. اگر کرنا چاہیں تو 2 نمبر موجود ہیں آپ کی ٹی وی اسکرین پہ, آپ رابطہ کر سکتے ہیں پری بکنگ کے نمبر پہ. قبلہ شاہ سے پرائیویٹلی بات کر لیں جو بھی ہو. تو ابھی نیکسٹ کالر کی جانب چلیں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی صاحب کس کے بارے میں پوچھنا چاہیں گے؟ تسیب بھائی میں اپنے بارے میں پوچھنا چاہتا ہوں. شاہ صاحب نام بتائیں گے اپنا؟ جی نام بتائیں گے. جہانگیر. محمد جہانگیر. ہاں جی پہلے میں آپ سے بات کر لوں پھر شاہ صاحب سے بات کرتا ہوں. بولیں. جی فارسی کا ایک شاعر ہے عرفی, اس نے فارسی میں شعر کہا, وہ تو نہیں مجھے آتا, اس کا میں ترجمہ آپ کو بتاتا ہوں. وہ کہتا ہے کہ پانی کو کہ تو ہر چیز کو ڈبو دیتا ہے, لکڑی کو کیوں نہیں ڈبوتا؟ بولیں. وہ کہتا ہے کہ مجھے خیا آتی ہے جس کو میں نے اپنے ہاتھوں سے پالا ہے, میں اسے کیسے ڈبو دوں؟ یہ آپ کی نظر میں نے کیا, ایک مجھے بڑی اچھی چیز لگی. اب میں شاہ صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں. تھینک یو ویری مچ جناب. اور قبلہ شاہ صاحب سے بات کریں, بڑی اچھی لگی آپ کی بات. اور شاہ صاحب سن رہے ہیں, بولیں. یہ کمپلیمنٹ. السلام علیکم. جی السلام علیکم جناب, کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. شاہ جی محمد جہانگیر میرا نام ہے. آپ نے مجھے 19 دن کے لیے پڑھنے کو کہا تھا بسم اللہ 19 دفعہ, جو میری کل ختم ہو گئی تھی. ٹھیک ہے. تو آپ نے کہا پھر مجھے رابطہ کریں. ابھی جو ہے دوبارہ آپ نے 19 ڈیز دوبارہ پڑھنا ہے, یہی وظیفہ 19 دن دوبارہ وہی پڑھنا ہے. میں آپ کو ابھی بتا دوں کہ یہ 1900 دفعہ جو ہے نا یہ 3 وظیفے کرنے 19 دن کے. ٹھیک ہے نا. یہ بسم اللہ کی ٹکرار کہلاتی ہے اور یہ 19 دن کے, کیونکہ کل حروف جو ہیں بسم اللہ کے 19 ہیں, 10 بائے 19 دفعہ پڑھوایا جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے یہ 3 پڑھنے ہیں. تو ابھی آپ 19 ڈیز دین اگین 19 ڈیز, مگر کوشش کریں ناغا نہ ہو. پہلے ناغا تو نہیں کیا نا؟ نہیں
19 दिन मैंने मुसलसल पढ़े हैं, जब भी शुरू किया मुसलसल पढ़ा है। हाँ, बस ये जारी रखना है, ये मुसलसल जो है 19 डेज देन अगेन 19 डेज, आई थिंक 1938 होगा आई थिंक। हाँ जी, तो ठीक है। जो मेरा मसला है, जो मेरा प्रॉपर्टी का मसला है और बच्चे की परेशानी है, ये उसी के लिए आप मुझे दे रहे हैं ना? ये दोनों चीजें मैं किसी और वजह से भी पढ़वा रहा हूँ, जो कि मैं बता नहीं सकता आपको। कुछ चीजें जो है ना, एक देखें, आप एक बात याद रखें, रूहानियत जो है ना रन्स इन टू पैरेलल वर्ल्ड्स, ये मैं सबको बता रहा हूँ। रूहानियत दोनों तरफ चलती है, जो साइड नजर नहीं आती, अरवा कह लो उसको, या ये कि उल्वी कह लो, जो भी साइड है, और एक साइड है जो पैरेलल, जो हमारी नजर आ रही है, ये कलम है, ठीक है ना, मैं बैठा हुआ हूँ, तौसीफ बैठे हुए, ये हमारी एक साइड है, ठीक है ना। एक और साइड है जो इनविजिबल है, जो नजर नहीं आ रही। कुछ प्रॉब्लम ऐसे होते हैं कि उनके लिए भी पढ़वाया जाता है, ठीक है। तो ये उनमें से एक प्रॉब्लम है जिसकी वजह से पढ़वा रहा हूँ। तो ये 3 वजीफे कर लें तो अल्लाह ताला बेहतर करेगा, रास्ता खुल जाएगा, ठीक है। बाकी ये कि फिर दूसरे प्रॉब्लम्स के लिए वो बाद में पढ़वाऊंगा, बट फर्स्ट आई नीड टू एलिमिनेट दिस प्रॉब्लम, ठीक है। ठीक है जी, ओके जहांगीर भाई, ओके, अल्लाह ताला सलामत रखे। थैंक यू वेरी मच फॉर द कॉम्प्लीमेंट। खुश रखे, आबाद रखे। और बड़ा अच्छी आपने बात बताई कि पानी से पूछा गया कि लकड़ी को क्यों नहीं डुबाता, तो उसने कहा जिसको खुद मैंने अपने हाथों से पाला हो उसको कैसे डुबाऊँ। बाकी बड़ी खूबसूरत बात थी। मोहम्मद जहांगीर साहब हमारे साथ गुफ्तगू कर रहे थे। तो इंशाल्लाह अपना वज़ाइफ के हवाले से कंटिन्यू रखिएगा। जैसे शाह साहब ने कहा कि 3 वज़ाइफ करने होते हैं, तो सम प्रॉब्लमें नज़र आ रही होती हैं, तो कुछ प्रॉब्लम ऐसी होती हैं जो नज़र नहीं आ रही होती। वो इसी को कहते हैं पकड़ और मार। बिल्कुल, ये मेरी परवाज़ जो है ना, ये इसकी पकड़ और मार बहुत लंबी है, क्योंकि आजकल नज़र ही नहीं आती। वैसे तो लोग बात करते हैं, लेकिन ठीक, जो इसी वजह से जो है कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हर चीज़ बता के क्या करना, वैसे पढ़ लो तो चक्कर वो वैसे ही मतलब बता दिया जाए कि मसला वैसे ही हल हो जाए तो क्या ज़रूरत है। देखिए, चीज़ ये है कि लाजमी तो नहीं हर बीमारी का जो है आपको बताया जाए कि ये बीमारी है आपको, बिल्कुल, ठीक है। साथ उसकी मेडिसिन वैसे दे दी जाए, मेडिसिन दे दी जाए कि ये पढ़ते रहो बस ये ठीक हो जाएगा, मुझे पता नहीं है। हाँ, तो वैसे कुछ लोगों को तजस्सुस होता है, अच्छा मुझे ये तो आप मसले इसके लिए दे रहे हैं, तो ये किस चीज़ के लिए दे रहे होंगे। देखें, मसला ये होता है कि ये एक अजीब उलूम है रूहानियत जो है ना। एक तो ये कि दिखाई भी देता है और ये दिखाई भी नहीं देता, यानी कि देखने को तो इसकी गवाही जो है वो कुरान पाक है, ठीक है ना, क्योंकि कुरान से पढ़वा रहे हो आप, ठीक है ना। कुरान खुद गवाही देता है इस चीज़ की, ठीक है। एक तो ये हो गया, और ना देखने की बात है तो ये बिल्कुल ही गायब है, सही, यही नहीं पता, बिल्कुल, ठीक है ना। ये किताब आई कहाँ से है? गैब से आई है, आसमान से आई है ना, गैब से आई है बस। तो इसका राब्ता जो है वो हर चीज़ में है, इधर भी है उधर भी है, बेशक। तो बस ये जो डिफरेंस है ना, बिल्कुल, ये इसको बैलेंस चलाना, ये रूहानियत का एक फ़न है बस, बेशक। और हमारे साथ नेक्स्ट कॉलर मौजूद हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हाँ जी। हेलो, हाँ जी, बोले। मैं सुखदेव सिंह बोल रहा हूँ। हाँ जी बाबा जी। सुखदेव सिंह। सुखदेव सिंह। सुखदेव, ठीक है, शाह साहब से बात करें। हाँ जी। हेलो जी जनाब, कैसे हैं? ठीक है। हेलो हेलो, ये हेलो। हाँ जी बाबा। हाँ जी, मेरा नाम सुखदेव सिंह है। ये सुखदेव सिंह। सकबीर, सुखदेव, सुखबीर, हाँ बोले बोले बोले, आपकी आवाज़ बहुत रुक रुक के आ रही है, बोले। सुखदेव, हाँ जी सुखदेव, आप बोले, आगे बोले। हाँ, मेरी डेट ऑफ बर्थ है कि 8464। ये ਤੇ मैं अपने फ्यूचर बारे पूछना चाहता है, मेरा की हिसाब होता है। फ्यूचर आपका जो है ना, हाँ जी। पास्ट का जरा बता दें। शादी वादी कितनी की है आपने? हाँ जी, शादियां कितनी हुई हैं? हुई है नहीं हुई शादी आपकी? शादी तो एक ही हुआ है। अभी क्या मसला आ रहा है जो फ्यूचर के बारे में पता करना है? मैं आने वाले फ्यूचर बारे में पूछना चाहता हूँ, क्या होना चाहिए, कैसे? देखो, होना से मतलब चीज़ ये है कि ये सबसे पहले तो यकीन होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ जी। सबसे पहले तो यकीन होना चाहिए कि टुमारो विल बी बेटर, ठीक है ना। पहली चीज़ तो ये कर लें। बाकी ये कि जो काम क्या करते हैं, दुकान वगैरह है आपकी? क्या काम क्या है आपका? नहीं, काम तो मैं रेस्टोरेंट में करता हूँ। अच्छा, दुकान में, रेस्टोरेंट है आपका, ठीक है। हाँ जी।
मैं इधर आए को 18 ईयर हो, मेरा कोई इधर एडजस्टमेंट नहीं होने का पता लगा, आने वाला फ्यूचर कैसे रहेगा? हाँ, अभी जो है ना, मैं ये बता दूं कि अभी तक जो है ना, अभी तक तो काम ठीक चल रहा है, अभी तक तो काम इतना ठीक है आपका, इट्स नॉट दैट बैड, बट आफ्टर नेक्स्ट ईयर ना, जून के बाद बहुत ज़बरदस्त टिप आ रही है विच विल टेक यू राइट टिल नेक्स्ट ईयर। सुन ले एक दफ़ा, क्योंकि चीज़ ये है कि टाइम भी कम होता है। आवाज़ बहुत कम आ रहा है हमारा, आवाज़ कम आ रहा है तो उस वॉल्यूम खोल लें फ़ोन का। पूरा सिग्नल नहीं, क्या आवाज़ नहीं पूरा आ रहा। हाँ, आवाज़ का मसला। अच्छा, एक काम करें कि आप जो है ना, तौसीफ आपको गाइड कर देंगे, क्योंकि ऐसे तो बात हो नहीं सकेगी, आपको आवाज़ नहीं जा रही ना। बिल्कुल। और पता क्या, क्योंकि कॉल में डिस्टर्बेंस है ना, आपको आवाज़ सही तरीके से नहीं जा रही, तो थोड़ा सा मसला है। तो बेहतर यह है कि दूसरे 2 नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पे मौजूद हैं, तो वो जो है नंबर, उन पे शाह साहब को आप कॉल कर सकते हैं, ठीक है। या तो 2 बजे फ़ौरन बात कर लें प्रोग्राम के, तो बेहतर यह है कि कल 2 बजे के बाद नंबर पर रब्ता कर लें, तो आपकी बात हो पाएगी। क्योंकि कॉल में जब डिस्टर्बेंस है, तो शाह साहब भी बता रहे हैं कि सही तरीके से समझ और समझा नहीं पाऊंगा, तो मसला उधर का उधर ही रहेगा। तो बेहतर यह है कि उन नंबर पर रब्ता कर ले, तो आपको बता दिया जाएगा कि जिस वैसे फ्यूचर के बारे में उनको थोड़ा सा कि नेक्स्ट ईयर के बाद जो है ना, जून जुलाई के बाद अगले 4.5 साल तक, यानी कि 2020 तक कह लो या 2019 तक, 4.5 साल, इनका टाइम बहुत ही टफ गुजरेगा। उसके अंदर हेल्थ इश्यूज़ भी हैं, डॉक्टर जीपी से भी राब्ते में रहे, यानी कि कोई चीज़ होती है ना, एवरी कंसीवेबल थिंग गोइंग रॉन्ग, वो वाली सिचुएशन होगी, हर चीज़ बैठते बैठते नहीं बैठेगी, ये है इनके मसला है। ठीक, तो हम नेक्स्ट कॉलर की जानब चलेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम जी, आवाज़ आ रही है आपको? जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम, बोले कौन बात कर रहे हैं? हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो जी, आवाज़ आ रही है आपको? जी, आप टीवी से आवाज़ सुनने की कोशिश कर रहे थे, जिसकी वजह से आपकी कॉल ड्रॉप करनी पड़ गई प्रोड्यूसर साहब को। तो मेहरबानी करके, मैं प्रोग्राम के शुरू में भी रिक्वेस्ट की, तो अभी फिर मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि जो भी अब आप साहबान कॉल करें लाइव प्रोग्राम में, तो बेहतर ये है कि वो टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें, ताकि आपकी बात सही तरीके से हो पाए, ताकि जो भी शाह साहब बताएं वो आप समझ पाएँ और उस पर सही तरीके से अमल करें, ताकि जिस मसले के लिए आप टाइम निकाल के बात कर रहे हैं वो किसी हल की तरफ भी जाए। तो नेक्स्ट कॉलर की तरफ चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सिस्टर, किसके बारे में पूछना चाहेंगे? जी मैंने अपने हस्बैंड के बारे में पूछना है। नाम बताएंगे प्लीज हस्बैंड का? जी, इनके नाम नजाकत अली है। सॉरी? नजाकत अली। नजाकत अली, ठीक है, शाह साहब से बात करें। शुक्रिया जी। सलाम बाजी। वालेकुम सलाम शाह साहब। बाजी कैसे? ठीक है। हस्बैंड का पूरा नाम नजाकत अली है? जी हाँ, पूरा नाम है। आपका नाम? मेरा नाम यास्मीन है। क्या पता करना चाह रहे हैं? बस ये कोई फिर कुछ अप्स एंड डाउन जो है लाइफ में जा रहे हैं, तो आने वाले दिनों में कैसा रहेगा, है ना? ये पाकिस्तान से आए हुए थे? जी हाँ। कितने साल हो गए यहाँ? 3-4 साल हो गए? ज्यादा हो गया, 10 साल से ज्यादा हो गया। 10 साल से ज्यादा हो गए। 3-4 साल पहले क्या कर रहे थे ये? बस ये जस्ट नॉर्मल ड्राइविंग की जॉब कर रहे थे। ये चले तो नहीं गए थे 3-4 साल पहले? हाँ, गए थे कहीं। हाँ, ठीक है। नाम क्या बताया इनका? नजाकत अली? जी हाँ। पहले लड़का है आप लोगों का? जी नहीं, बेटी है। बेटी है। नाम? मैविश है। कोई बच्चा इससे पहले मिसकैरेज तो नहीं हुआ? जी हाँ, बेटी के बाद। बेटी के बाद, ठीक। जी हाँ। बच्चे कितने हैं कुल? माशाल्लाह 3 बेटियां हैं। पहले आपका बेटा होना चाहिए। तो शौहर की पहली शादी है ये? एक ही शादी है? जी हाँ। आपका पूरा नाम क्या है? महविश? नहीं, बेटी का नाम है महविश है, मेरा नाम यास्मीन है। ओह सॉरी। वालदा हयात है आपकी? जी हाँ।
فیملی میں اگر یہ بولا جائے کہ سب سے زیادہ والدہ کی دیکھ بھال آپ کرتے ہیں تو یہ بات صحیح ہوگی یا غلط؟ جی بالکل صحیح ہے آپ کی صحیح بات ہے نا. ہاں ٹھیک ہے. اگر اتنا بھی نہ بتا سکیں تو پھر یہاں بیٹھنے کا فائدہ. جی ٹھیک ہے. اچھا باجی دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ابھی تو تھنگز آر ناٹ دیٹ بیڈ, ٹھیک ہے نا, بٹ دے آر آن دا راکس. بٹ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا. میں یہ بتا دوں کہ کسی کی انٹرونشن ہونے والی ہے آپ کے شوہر کے کام میں. انٹرونشن کا مطلب ہوتا ہے somebody is gonna put his foot in the middle. تو یہ بہتری کی طرف چیزیں ہو جائیں گی. ابھی بھی ٹھیک ہے, there is no problem as such. ٹھیک ہے. جو گھر کا مسئلہ ہے تو اس کے بارے میں کیا ہوگا؟ گھر کا مسئلہ یا کام کا؟ گھر کا ہے, نہیں کام کا نہیں ہے, گھر کا مسئلہ ہے. ہاں گھر کا. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ جو بھی مسئلہ ہے اس کے اندر انٹرونشن ہوگی کسی کی. اچھا. یعنی کوئی بیچ میں ہاتھ پیر ڈال کے کچھ نہ کچھ. کیا پرابلم کیا ہے؟ کیا ریپوزیس ہو رہا ہے؟ کیا ہو گیا ہے؟ جی لائک یہی کوئی سچویشن ہے, لائک somebody is trying to take over, ان سے گھر کو لینا چاہتا ہے ایز اے فیملی ممبر ہے. Is it in UK or Pakistan? ان یو کے. ہاں تو اسٹے ان کانٹیکٹ ود solicitors اینڈ یہ انشاءاللہ جو ہے نا I've given you a hint کہ somebody will intervene and the matter will be resolved. ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ. Yeah, it will be resolved. لیکن میں پڑھنے کو ضرور بتاؤں گا اس سلسلے میں. پلیز. یہ لکھ لیں. ایک کتاب آتی ہے یاسین ورد مبین, دیکھی ہے آپ نے؟ نہیں. اچھا, یہ کسی اسلامک اسٹور سے لے لیں, لکھ لیں, یا ریکارڈ کر رہے ہیں تو ریکارڈ کر لیں. سورہ یاسین ورد مبین. ہاں جی. اچھا مبین والی. جی ہاں. ہاں یہ جو ہے یہ روزانہ ایک دفعہ پڑھنی ہے. اور یہ جو ہے یہ پرٹیکولر کتاب روشنی میں پڑھنی ہے, رات کے اندھیرے میں نہیں پڑھنی. یہ پڑھنی ہے آپ نے 49 ڈیز. اور حالت وضو پڑھنی ہے, یعنی کہ اگر وضو کی حالت نہ ہو سکے تو نہ پڑھیے گا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو یہ کریں تو پھر اللہ تعالیٰ فضل کرے گا. تو باقی از اوکے, باقی دیر از نو پرابلم ایز سچ. ٹھیک ہے. شکریہ صاحب. ٹھیک ہے. اوکے باجی, اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ کو. اور خدا حافظ. سسٹر پاک پروردگار آپ کے جو بھی مسئلے ہو حل فرمائے. سب کے لیے دعا گو ہیں کہ حال کے سب کی مصیبتیں, تکلیفیں, پریشانیاں اور جو چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑے مسئلے بھی پاک پروردگار حل فرمائے. سب کے لیے ہم دعا گو ہوتے ہیں ہر پروگرام میں, اور ختم کے دوران بھی, اور ہر وقت ہم وطن گوش سب کے لیے دعا گو ہیں پاک پروردگار مصیبتیں حل فرمائے. شاہ صاحب ایک سوال میں کرنا چاہوں گا بیچ میں. شاہ صاحب آگے فرماتے ہیں کہ پڑھائی کے دوران اپنے مطلب پر دھیان ہو اور کھانا سادہ ہو. مطلب پر دھیان کا مطلب کیا ہوگا؟ مطلب پہ دھیان کا مطلب اس کا ایک ہی ہے کہ جو آپ کا مطلب ہے اس پہ دھیان ہو بس. اب مطلب کیا ہے؟ وہ پکار ہے, یعنی کہ جس وجہ سے آپ پڑھ رہے ہو نا. یہ نہیں کہ آپ پڑھ وظیفہ رہے ہو اور سوچ جو ہے کہ کل میں نے مووی جانا ہے, پرسوں جو ہے مجھے وہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. مطلب اللہ کا نام لے رہے اور سوچیں کہیں اور ہے نا. پتہ چلا کہ آپ سوچ رہے ہیں کہ کل جو ہے BMW کے شو روم بھی جانا ہے, گاڑی کا تیل بھی بدلی کرنا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے. کہ توجہ میں کنسنٹریشن میں یہ ہو کہ جس وجہ سے پڑھ رہے ہو بس وہ اتنا ہو, اور عبادت کی طرح اس کو پڑھا جائے. جو قواعد ہے نا جسے نماز پڑھتے ہیں اس طرح کی چیز ہے. لیکن نماز کا یہ کہ کیونکہ نماز جو ہے بہت چھوٹی ہوتی ہے, اس میں کنسنٹریشن کنٹرول کرنا ایزی ہے. وظیفے میں کیونکہ 2-2 گھنٹے لگ جاتے ہیں پڑھتے ہوئے, تو اس کے اندر کنسنٹریشن اتنی دیر رکھنا نا تو سر بھاری ہونے لگتا ہے. اب لوگ کہتے ہیں سر بھاری ہو رہا ہو کوئی مسئلہ ہے, کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, صرف کنسنٹریشن کی وجہ سے سر بھاری ہونے لگتا ہے. جیسے آپ کوئی کتاب پڑھنے بیٹھ جاؤ کہ میں یاد کر لوں, کیا ہوتا ہے؟ بالکل وہ ہیڈ ایک ہوتی ہے نا, تھکاوٹ ہوتی ہے. تو یہ چیز ہے بس اتنی سی. اس لیے اس کو عاملین نے اس کو ایک دھندا بنا رکھا ہے, سر بھاری ہو رہا ہے پڑھنے میں, بس یہ مسئلہ ہے. کہ ایسا کچھ نہیں ہے, آپ تھوڑا سا طریقے سے عقل استعمال کر کے جو ہے نا. اور پھر اس کے علاوہ یہ کرتے ہیں کہ پانی کا گلاس رکھ لیتے ہیں سامنے, صحیح, بھلے پیو نہ پیو, اور پانی کا گلاس رکھ لو تو ویسے وظیفہ کوئی بھی ہو عبادت ٹھنڈی ہو جاتی ہے. یہ گرمی ہے, خشکی پیدا کرتی ہے اندر, ڈرائی کرتی ہے. اور کھانا بالکل سادہ سے مطلب کھانا سے سادے سے مطلب یہ نہ ہو کہ اگر کھانا کھا رہے ہو تو آپ وظیفے کے بیچ میں بیٹھ کے ڈکاریں بھی لے رہے ہو اور ہوا بھی خارج کر رہے ہو. یہ سوٹیبل نہیں ہے. ہاں سوٹیبل نہیں ہے وظائف میں. اسی لیے جو ہے لوگ جو ہے کچھ لوگ جو یہ روحانی وظیفے کرتے ہیں وہ تو جلالی اور جمالی بھی کر دیتے ہیں, ترک جو ہے نا, دونوں سبزی بھاجی دوست چاول وغیرہ وہ اس طرح کی چیزیں, اور وہ کیا کہتے ہیں گوشت وغیرہ سب بند ہے. چاول بھی نہیں کھاتے لوگ بہت سے, تو وہ پیٹ میں ہوا پیدا کرتا ہے. گوبھی نہیں کھاتے, مٹر نہیں کھاتے. یہ تقریباً ہر وظیفے میں یہ مسٹ ہے کھانے پینے کا پرہیز, یا کہ چند وظائف؟ یہ ڈپینڈ کرتا ہے شیخ پیر
جو آپ کا ہے نا صاحب علم جو بتا رہا ہے، وظائف جو کرا رہا ہے، وہ اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے وہ کیا پڑھوا رہا ہے. فار ایگزامپل جو ہے، اگر وہ جیسے کہ میں ایک مثال دوں کہ وہ اگر یا عزیزو پڑھوا رہا ہے، ایک مثال دے رہا ہوں، یعنی کہ میں پڑھوا رہا ہوں کسی کو، لیکن یا عزیزو پڑھوا رہا ہے، اس کے اندر وہ کوشش کرے گا ترک کروا دے، صحیح، کیونکہ گرم ہوتا ہے نا، وزن ہے ریاض کا، ٹھیک ہے نا، وہ کرا دے. اگر یا لطیفہ پڑھا ہے اس کا تو سب کچھ کھا لو، کچھ بھی نہیں ہے، اس کی ایک فارمیشن ڈفرینٹ ہے. تو اس وجہ سے یا دوسرے ایک اور وظیفہ ہے اس کا، یہ یا ولیو، یہ بھی جو ہے یہ وزندار وظیفہ ہے، اس کے اندر بھی ترک کرا دیتے ہیں. میں نے پڑھوایا تو نہیں، میں نے خیر پڑھوایا اپنے کزن کو پڑھوایا تھا میں نے، صحیح، اچھا میرے خیال سے 19-20 وظیفے کروائے تھے یا 33 کروائے تھے، یاد نہیں. مگر جب یہ پڑھوایا تھا تو ترک کروا دیا تھا، لیکن جمالی کرایا تھا، جلالی نہیں، صحیح، کیونکہ مجھے پتا تھا وہ کر نہیں پائے گا، کیونکہ کھانے پینے کا شوقین ہے. صحیح. تو وہ اس نے کچھ ہی عرصے کیا، بس جیسے ہوتا 33 دن، بس دیٹس اٹ. تو یہ بیسکلی کہنے کا مطلب یہ کچھ وظائف میں مسٹ ہوتا ہے، کچھ وظائف پہ مست تو ہوتا ہے، کچھ میں چل جاتا ہے. کیونکہ خشکی ہو جائے گی، پھر خشکی میں پھر یہ ہوگا کانوں میں سے خشکی آنے لگے گی، بالوں میں سے خشکی ہو جائے گی، ہاتھوں میں خشکی، باڈی پہ افیکٹ پڑتا ہے، پھر وہ زبان میں بھی خشکی آ جاتی ہے اس کی. جبھی آپ نے دیکھا ہوگا لوگ کہتے ہیں جلال ہے اور بات کرنے میں کڑواہٹ ہے، وہ وجہ یہ ہے کہ خشکی چاروں طرف آپ کو ہو جاتی ہے نا، اس وجہ سے. تو ٹائم ختم ہو گیا ہے ابھی ہمارے پاس، تو کوئی آخری بات کہنا چاہتے ہیں؟ بس اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور کل جو ہے برسی کی تھی والد صاحب کی، سب کے لیے دعائیں کی گئی ہیں. اور جو لوگ دیکھ رہے ہیں وہ یہ کہ 1 عدد سورہ فاتحہ اور 3 جو ہے سورہ اخلاص 3 دفعہ پڑھ کے میرے والد صاحب کے نام پہ بخش دیں، اگر بخش تو بس میں یہ ریکویسٹ ہے. شاہ صاحب نے بالکل میرے لیے بھی دعا کریں اور میں سب کے لیے دعا کو بس. بے شک بے شک. تو ناظرین، شاہ صاحب نے ریکویسٹ کی کہ والد صاحب کی یسٹرڈے برسی تھی، برسی کا موقع تھا، تو کل بہت ہی ختم برسی اور اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں تھیں جو کل کے دن پہ سب اکٹھی ہو گئی تھیں. تو وہ ایک انشاءاللہ کل کے پروگرام میں بتایا جائے گا کون کون سی چیزیں تھیں، اور ڈیٹیل میں سب بیان کیا جائے گا. اور شاہ صاحب کے حوالے سے جیسے بتایا کہ سورۃ الحمد 1 دفعہ اور 3 دفعہ سورۃ الاخلاص پڑھ دیں. جو حضرات سن رہے ہیں تو قبلہ شاہ صاحب کی روح کو صالح ثواب کے لیے. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ صبر ایک ایسی سواری ہے جو اپنے سوار کو کبھی نہیں گرنے دیتی، نہ کسی کے قدموں میں اور نہ ہی کسی کی نظروں میں. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. پاک پروردگار آپ کو کسی بھی قسم کی چھوٹی سے چھوٹی تکلیف سے بچائے، اور آپ بھی کسی کو چھوٹی سے چھوٹی تکلیف ہرگز بالکل نہ دیں. پاک پروردگار وحدہ لا شریک ذات آپ کو کسی چیز کا محتاج نہ کرے، لیکن آپ کسی محتاج کی مدد ضرور کریں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد توصیف کو اور قبلہ شاہ صاحب کو آج کے پروگرام سے اجازت دیں. انشاءاللہ کل پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.